इंटरनल इनकी अटानमी थी, और मेरे ख्याल में इसके बदले कुछ 7 लाख उस वक्त पाउंड जो थे, पहले 6 लाख मिलते थे, ड्यूरन पे दस्तखत करके उसको जो है 12 लाख कर दिए गए। इसके बाद खुशहाल खान खटक एक और मूवमेंट आ जाता है, एक और स्टेज आ जाता है, जो उस वक्त औरंगज़ेब वगैरह और ये जो मुग़ल बादशाह है उनके ख़िलाफ़ तहरीक शुरू होती है। खुशहाल खान खटक है, अमल खान मोमन है और दरिया खान आफरीदी है, ये बड़े मूवमेंट शुरू हो जाते हैं। इधर से खटक, यूसुफज़ई, ये सारे कबाइल जो है उनके ख़िलाफ़ खड़े हो जाते हैं। ये एक और बड़ी मूवमेंट है, इसमें भी अफ़गानों का कोई रोल नहीं है, उसी साइड के अफ़गानों का। फिर एक और बात मैं अक्सर अफ़गान भाइयों से कहता हूँ कि आप कहते हैं अटक तक तारीख़ उठाए, इनका 5000 साल का तारीख़ है, वो 5000 साल में उठाए कि ये अटक तक कब रहा है अफ़गानिस्तान का हिस्सा। जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज बात करेंगे ड्यूरन लाइन पे। ये ड्यूरन का मसला क्या है और अफ़गान क्यों इसको नहीं मानते, पहली बात। और क्या ये मसला जो है ये सियासी मसला है, ये कानूनी मसला है, या ये जो है जोग्राफियाई मसला है। और ये मसला अब जो दोहा में जो पाकिस्तान के वज़ीर दिफ़ा और अफ़गानिस्तान के वज़ीर दिफ़ा याकूब उमरी साहब और ख्वाजा आसिफ साहब के दरमियान जो बातचीत हुई और फाइनल एलामिया जारी हुआ, कतर के वज़ारत ख़ारिजा ने जो जारी किया, वहाँ पर जो लफ्ज़ बॉर्डर लिखा गया था, अफ़गान की तरफ से शोर मचाया गया। अब ये इस मसले पे बात करते हैं, और ये मसला क्या पख्तूनों का मसला है, इस पे बात करेंगे। पहली बात तो ये है कि मैं एक बात पहले ये करना चाहता हूँ कि अफ़गानिस्तान के 4 बॉर्डर्स हैं, यानी सरहदात है। एक पाकिस्तान के साथ है, एक ईरान के साथ है, और एक जो है उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान के साथ, यानी सेंट्रल एशिया के साथ है, जो उस वक्त जब ये ड्रा किया जा रहा था उस वक्त ये सोवियत यूनियन था। और एक थोड़ा सा जो है वो चीन के साथ है। इंटरेस्टिंग बात यह है कि अगर अफ़गान कहते हैं कि ये जो ड्यूरन लाइन है ये अंग्रेज़ ने हमारे उस वक्त के हुक्मरान को मजबूर करके ड्रा किया। पहले तो ये बात करते हैं कि कौन सा हुक्मरान कितना मजबूर था और कितने कितने अफ़गान हुक्मरानों ने इस पे दस्तखत किए हैं। अफ़गानिस्तान का जो ताजिकिस्तान के साथ, उज़्बेकिस्तान के साथ और तुर्कमेनिस्तान के साथ जो बॉर्डर है, इस बॉर्डर पे किसी अफ़गान हुक्मरान ने दस्तखत नहीं किया है। ये जो बॉर्डर था ये सोवियत यूनियन और ब्रिटिश के दरमियान हुआ था। मतलब ये है कि इसकी अफ़गानों से किसी ने पूछा भी नहीं था कि हम इधर लाइन ड्रा करते हैं, आप चाहते हैं या नहीं, ये अंग्रेज़ ने ड्रा किया। दूसरा जो बॉर्डर था वो ईरान और अफ़गानिस्तान के दरमियान बॉर्डर था, ये भी अंग्रेज़ ने ड्रा किया है, इस पर भी किसी अफ़गान से पूछा नहीं गया है। और तीसरा जो है वो चाइना के साथ है, ये जो बफर जोन जिसको हम वाखान कहते हैं, उस वक्त ये भी अननेसेसरीली क्रिएट किया गया था ताकि ब्रिटिश इंडिया को जो है सोवियत यूनियन से अलहदा किया जाए। तो ये 13 किलोमीटर से लेकर जो है कुछ 50 किलोमीटर पे कहीं है, एक पट्टी जो है, एक दरा जो है, इसको क्रिएट किया गया ताकि ये एक दूसरे को टच ना करे। ये भी अंग्रेज़ और सोवियत यूनियन ने किया है। वाहिद एक लेजिटिमेट बॉर्डर है और उसको हम कहते हैं पाकिस्तान, और अभी पाकिस्तान के साथ, उस वक्त ब्रिटिश इंडिया के साथ, जो कि अफ़गान हुक्मरानों ने इस पर दस्तखत किए हैं। अफ़गानिस्तान और ब्रिटिश इंडिया के दरमियान पहला मुआहिदा 1979 में हुआ था, जिसको मुआहिदे गंदमक कहते हैं, और ये मोहम्मद याकूब खान जो उस वक्त अमीर थे अफ़गानिस्तान के, उसने साइन किया था। लेकिन इस पे आगे चलते हैं क्योंकि वो मुतनाज़ा नहीं है। ड्यूरन का जो मुआहिदा है ये उस वक्त के जो पॉलिटिकल एजेंट थे या गवर्नर थे मोर्टिमर डीमर, उसने अमीर अब्दुर्रहमान खान, जो कि सबसे मतलब ये कि ताकतवर अमीर समझे जाते हैं, सबसे ज़्यादा जालिम अमीर भी समझा जाता है अफ़गान तारीख़ में, उसके अमीर अब्दुर्रहमान और ड्यूरन के दरमियान हुआ है, ये लाइन ड्रा किया गया है। और ये रिक्वेस्ट की गई थी अमीर अब्दुर्रहमान ने ब्रिटिश इंडिया को कि आप यहाँ पे अपने हदूद जो है उसका तयन करें ताकि हमें पता चले कि अफ़गानिस्तान कहाँ तक है और आप कहाँ तक है। तो ये मुआहिदा हुआ है, और ये जो मौजूदा पाकिस्तान है और उसी साइड पे जो है ये मतलब ये है कि चतराल से लेकर या ऊपर से लेकर नीचे जो बलूचिस्तान तक हम जाते हैं तो वहाँ तक ये 2600 किलोमीटर है। ये मुआहिदा हुआ है
1893 यानी 1893 में 1893 में ये मुआहिदा होता है। उस वक्त जो अफ़गानिस्तान की जो बैरूनी रिलेशंस थी वो ब्रिटिश गवर्नमेंट लुक आफ्टर कर रही थी, इंटरनल इनकी अटानमी थी, और मेरे ख्याल में इसके बदले कुछ 7 लाख उस वक्त पाउंड जो थे, पहले 6 लाख मिलते थे, ड्यूरन पे दस्तखत करके उसको जो है 12 लाख कर दिए गए। इसके बदले उसने जो रिक्वेस्ट की थी कि कुछ एरिया उनके ननियाल दनियाल जो थे, ये आसमार हो गया, कुछ ऐसे इलाके ये बदख्शां हो गया जो कि ये ब्रिटिश इंडिया का हिस्सा थे, ये भी उनको दे दिया गया। मतलब ये कि ये उनके हवाले, क्योंकि यहाँ पे उनके मेरे ख्याल में ननियाल यहाँ पे थे। इसके बाद अफ़गानिस्तान आज़ाद होता है, जिसको कहते हैं आज़ाद अफ़गानिस्तान, और ये उसी दिन को यानी 21 अगस्त या 19 अगस्त 1919 को अफ़गानिस्तान आज़ाद होता है। अमीर अमानुल्लाह खान यानी वो बादशाह अमानुल्लाह खान, किंग अमानुल्लाह खान जो वो बन जाता है, वो अफ़गानिस्तान को आज़ाद करते हैं। और अमानुल्लाह खान को आज भी गाजी अमानुल्लाह खान कहता है, क्योंकि उसने अफ़गानिस्तान को अंग्रेज़ों से आज़ाद किया। 1919 21 अगस्त या 19 अगस्त को जो है 1919 को मुआहिदा होता है, जिसको मुआहिदे रावलपिंडी कहते हैं। अमीर अमानुल्लाह खान या किंग अमानुल्लाह खान जो है उसके नुमाइंदे इस पे दस्तखत करते हैं 1919 में, और ये मौजूदा अफ़गानिस्तान जो है ये बन जाता है, और वो कहते हैं हमने अफ़गानिस्तान आज़ाद कर दिया। अभी अगर आप वो सारा एग्रीमेंट पढ़े, उसमें कहीं पे ये जिक्र नहीं किया गया है, ये मतलब है कि दोगलापन जिसे हम कहते हैं, मुनाफिकत जिसे कहते हैं, कहीं पे भी ये जिक्र नहीं किया गया है कि हमारे कुछ इलाके जो है वो मुतनाज़िया है, इस वक्त हम उस पर क्लेम नहीं करते हैं, बाद में देखेंगे, कहीं पे उसने नहीं लिखा है। अब और बाकी सारे मुआहिदे कैंसिल होते हैं, सिर्फ ड्यूरन का मुआहिदा जो शेक है उसमें वो इंटैक्ट रहता है, उसको कोई टच नहीं करते। बाकी सारे मुआहिदे, जितने मुआहिदे अमीर अब्दुर्रहमान के साथ, अमीर याकूब खान के साथ, अमीर शेर अली खान के साथ जितने हुए थे, वो नल एंड वाइड हो जाते हैं, लेकिन ड्यूरन का जो मुआहिदा है या जो शेक है वो बरकरार रखा जाता है। 1921 में एक और मुआहिदा होता है, 1923 में एक और मुआहिदा होता है अमीर अमानुल्लाह खान यानी बादशाह अमानुल्लाह खान के साथ। उन सारों मुआहिदों में एडिशन डिलीशन होती है, लेकिन ड्यूरन का जो है इस पर किसी को कोई एतराज़ नहीं। अभी मैं समझता हूँ कि हमें थोड़ा सा ये जज्बाती हो के ये टप्पे बाबुलाले, ये शेर व शायरी बॉर्डर्स जो है वो शेर व शायरी शोरा जो है वो ड्रा नहीं करते, ये पॉलिटिकल भी होते हैं, ये जियोग्राफिकल भी होते हैं, ये लीगल भी होते हैं। तो अब उसमें ये जितने मुआहिदे 1893, 1919, 1921, 1923, कहीं पे भी अफ़गान हुक्मरान कोई ऑब्जेक्शन नहीं करते, ना कोई एडिशन डिलीशन करते हैं कि ये ड्यूरन का ये आर्जी है या ये परमानेंट है। इसके बाद नादिर शाह आता है 1933 में, एक और मुआहिदा हो जाता है, उसी में भी ये जो है मतलब ये कि 4 अफ़गान जो बादशाह है इस मुआहिदे की तौसीक करते हैं और कहीं भी इसको डिस्प्यूट नहीं करते। पहला डिस्प्यूट कहाँ पे आ जाता है? 1946 में या 46 में 47 में, जब पाकिस्तान का मतलब ये कि फैसला हो गया कि ये पाकिस्तान बन जाएगा और वो इंडिया तकसीम होगा, मतलब ये कि इंडियन सब कॉन्टिनेंट से अंग्रेज़ जा रहा है, आज़ादी दे रहे हैं, लेकिन 2 ममालिक बन रहे हैं, एक को पाकिस्तान कहा जाएगा और दूसरे को भारत कहा जाएगा। ये 2 ममालिक बनते हैं। उस वक्त नेहरू के इंस्टिगेशन पे अफ़गान वज़ीर ख़ारिजा ने उस वक्त ये बयान दे दिया कि ये जो ड्यूरन का मुआहिदा है ये डिस्प्यूटेड है। किसके कहने पे? इंडिया भी, आज हम कह रहे हैं ना कि इंडिया का कितना इन्फ्लुएंस है, उस वक्त भी ये मसला जो पैदा किया गया है ये अफ़गानों ने पैदा नहीं किया है, ये मसला जो है ये जवाहरलाल नेहरू का पैदा हुआ है। अगर किसी ने तारीख़ पढ़नी है तो पढ़ ले, किसी ने डिस्प्यूट करना है, अपोजिट आना है तो आ ले। तो मैं ये कहता हूँ कि ये जो है ये यहाँ तक किसी ने इस पर कोई एतराज़ नहीं किया। मतलब ये है कि 1893 से लेकर 1940 तक ऑलमोस्ट 55 साल जो है इस मुआहिदे के होते हैं, कहीं भी इस पर कोई कहीं भी एतराज़ नहीं है, खुश होते हैं। लेकिन जब पाकिस्तान बनता है तो अफ़गान सियासी जो सियासतदान है या वो इस इशूज़ को रेस करते हैं और इसको डिस्प्यूटेड बना लेते हैं। फिर पाकिस्तान पे हमला होता है। पहला हमला मेरे ख़्याल में 1958 में किया, दूसरा हमला जो है 1958 में बाजौड़ पे हमला किया, और दूसरा जो है ये तिरा पे जो हमला किया गया था वो बड़ा ख़तरनाक हमला था, लेकिन उसको पसपा किया गया था। ये मतलब ये है कि पाकिस्तान की तरफ से कोई कहीं भी, सिर्फ यही अफ़गानों ने
اس ایشو کو 47 میں انگریز کے ساتھ ان کا کوئی مسئلہ نہیں تھا, کسی اور کے ساتھ کوئی مسئلہ نہیں تھا. پاکستان بن گیا تو ان کا جو ہے نا یہ ان کے دل جلنے لگے یا معدے جو ہے وہ جلنے لگے. ابھی ایک اور بات میں کہنا چاہتا ہوں, پھر بعد میں آئیں گے یہ اس کی پولیٹیکل سائڈ پہ. یہ جو پختونخوا جسے ہم کہتے ہیں پاکستان سائڈ, ڈیورنڈ کے اس سائڈ, بارڈر کے اس سائڈ پہ ہے, اٹ از اے لینڈ آف موومنٹس, ریزسٹنس کا جو ہے یہ زمین رہا ہے. اگر ہم شروع کریں پیر روشان سے, یعنی پیر روخان سے شروع کریں, پیر روخان کی تحریک یہاں پہ کانی گورم, اور یہ جو بیسیکلی ہی واز این ارمل پشاور سے گئے تھے, اس کی تحریک جو اگر ہم دیکھیں بڑی تحریک تھی مغل کے خلاف, اکبر کے خلاف, یا اکبر کے دور میں وہ تحریک شروع ہو گئی تھی, بڑی تحریک تھی, یہاں سے شروع تھی, افغانوں کا کوئی رول نہیں تھا. اس کے بعد خوشحال خان خٹک ایک اور مومنٹ آ جاتا ہے, ایک اور سٹیج آ جاتا ہے, جو اس وقت اورنگزیب وغیرہ اور یہ جو مغل بادشاہ ان کے خلاف تحریک شروع ہوتی ہے. خوشحال خان خٹک ہے, ایمل خان مومند ہے, اور دریا خان آفریدی ہے, یہ بڑے مومنٹ شروع ہو جاتے ہیں. ادھر سے خٹک, یوسف زئی, یہ سارے قبائل جو ہے ان کے خلاف کھڑے ہو جاتے ہیں. یہ ایک اور بڑی مومنٹ ہے, اس میں بھی افغانوں کا کوئی رول نہیں ہے, اسی سائڈ کے افغانوں کا, کیونکہ وہ انسولیٹڈ تھے. وہاں پہ مومنٹس, پولیٹیکل مومنٹس کبھی آئے نہیں ہیں, نہ پولیٹیکل مومنٹس آئے نہ کوئی اور مومنٹس آئے ہیں. اس کے بعد تیسرا اہم مومنٹ جو اس خطے میں شروع ہوتے ہے وہ بادشاہ خان بابا کا ہے, جو پولیٹیکل مومنٹ ہے. خدائی خدمتگار کے نام سے انگریز کے خلاف بھی لڑتا ہے, 30 سال جو ہے وہ جیل جاتا ہے, اور یہی تحریک کے لیے. ان سب تحریکوں کو اگر آپ دیکھیں, لیکن اس افغان سائڈ پہ کیا ہے, افغان سائڈ پہ صرف جو ہے عمارتیں بنی ہے. مطلب ہے کہ بادشاہ آئے ہیں, بادشاہ گئے ہیں, امیر آئے ہیں, امیر گئے ہیں, کوئی سیاسی تحریک اس حوالے سے کہیں پہ نہیں ہوئے. جو جھگڑے ہوئے ہیں وہ بھی یہاں سے ہوئے, 1-2 کے علاوہ, باقی سارا جو ہے یہاں سے. اب پاکستان کی جو سیاسی قیادت ہے, بادشاہ خان بابا, کیونکہ پھر تو وہ پاکستان بن گیا تھا, بادشاہ خان بابا کی پہلی تقریر اٹھائے کنسٹیچوئنٹ اسمبلی میں. وہ کیا کہتے ہیں پختونستان کے بارے میں؟ پختونستان سے میرا مطلب یہ ہے کہ پاکستان میں جو ہمارا صوبہ ہے جس کا نام ہے نارتھ ویسٹ فرنٹیئر پراونس, اس کا نام تبدیل کر کے جب, اور یہ انٹرسٹنگ واقعہ ہے, جب لیاقت علی خان نے کہا کہ خان صاحب یہ پختونستان سے آپ کا کیا مطلب ہے, اس نے کہا کہ پرائم منسٹر پختونستان سے میرا مطلب یہ ہے کہ ہمارا جو پختونوں کا صوبہ ہے نارتھ ویسٹ فرنٹیئر پراونس, اس کا نام تبدیل کر کے پختونستان رکھا جائے. اس کے بعد بڑے قداور شخصیات ولی خان بابا آئے. ولی خان بابا نے کبھی اس کو ڈسپیوٹ نہیں کیا. ہمارے جتنے مولانا فضل الرحمان صاحب آئے, مطلب اس کے والد میں کہہ رہا ہوں مفتی محمود صاحب آئے, مطلب ہے کہ مولوی عبدالحق صاحب آئے, بڑے بڑے علماء, جید علماء, مشائخ آئے, کسی نے اس کو ڈسپیوٹ نہیں کیا. ڈسپیوٹ کیا جاتا ہے تو وہاں پہ تھوڑا سا, افغانستان میں ایک چھوٹا سا ٹولہ ہے. ابھی آتے ہیں جب اس 19 مارچ 1976 میں, کیونکہ پھر جب داؤد خان نے اس کو بہت زیادہ ایجیٹیٹ کیا, کیونکہ وہ اپنی لیجیٹیمیسی کے لیے جب اس نے کھو کیا تو اس لیجیٹیمیسی کو حاصل کرنے کے لیے اس نے بہت زیادہ سٹریس کیا. لیکن جب بھٹو صاحب دورہ کرتے ہیں مارچ, یہ میرے خیال میں پہلا دورہ تھا ان کا مارچ 1986 میں, تو بھٹو صاحب جب کابل میں ہوتے ہیں تو ایک انٹرسٹنگ, اس وقت ریڈیو کابل میں ہوتے تھے, ملنگ جان نام ہے, بڑے مشہور شاعر ہے. اس کا ایک مشہور شعر ہے کہ بھٹو نے, سردار داؤد نے اعلان کیا کہ بھٹو آ رہے ہیں, ڈیورنڈ کے بارے میں کوئی بات نہیں کرنی چاہیے. یہ آئی ڈونٹ نو یہ منافقت ہے یا کام پرستی ہے, جو بھی ہے. اور اس پہ جس نے ایک مشہور نظم بھی لکھی تھی, چاوک کے رات ہوئے چھ جانان میں یاد ہوا, دسرو شنڈو زپاسا سر پیزوان میں یاد ہوا, یعنی کسی نے میرے کان میں خاموشی سے کہا کہ میرے یار کا ذکر نہیں کرنا ہے, اور سرخ شنڈو کے اوپر جو ہے سرخ پیزوان, اس کا ذکر نہیں کرنا. اور اشارتاً یہ ڈیورنڈ بارڈر کی طرف تھا, مطلب ہے کہ اس وقت اس پہ کوئی نہیں ہوا. اس کے بعد آتے ہیں جون میں, سردار داؤد صاحب لاہور آتے ہیں, لاہور کا دورہ کرتے ہیں, خوش ہوتے ہیں, واپس جاتے ہیں. اور رپورٹس کے مطابق, کیونکہ اس دن میں نے سردار داؤد زئی صاحب کے ساتھ بھی اس حوالے سے بات کی تھی, پھر اس پہ ڈیٹیل بھی بات کریں گے, ایگریمنٹ تقریباً ہو جاتا ہے. لیکن بھٹو صاحب نے کہا اس کا اعلان جو ہے کریں گے ہم کابل میں. لیکن 5 جولائی 77 کو بھٹو صاحب کا تختہ الٹ جاتا ہے اور وہ جیل میں چلے جاتے ہیں. جنرل ضیاء آتے ہیں, لیکن یہ سلسلہ جاری رہتا ہے. 1978 میں ضیاء صاحب نے جانا تھا سردار داؤد کے ساتھ, اسی حوالے سے بات کرنی تھی. وہاں پہ سردار داؤد قتل ہو جاتے ہیں اور یہ بات وہیں کی وہیں رہ جاتی ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ افغان پختون یہ اس مسئلے کو کب اٹھاتے, کسی تاجک ازبک ہزارہ سے, اس کا یہ آج بھی وہ کہتے ہیں یہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے. نہ یہ 60 ملین یعنی 6 کروڑ پختون جو پاکستان سائڈ پہ, ان کا مسئلہ یہاں پہ ہوں گے 10-15 آوازیں اٹھتے ہوں گے, لیکن وہ بھی فیشن کے لیے, شاید سوشل میڈیا کے لیے, لیکن اٹ از ناٹ این ایشو.
پختون اسی یہاں کے. پھر ایک اور بات میں اکثر افغان بھائیوں سے کہتا ہوں کہ آپ کہتے ہیں اٹک تک تاریخ اٹھائے, ان کا 5000 سال کا تاریخ ہے, وہ 5000 سال میں اٹھائے کہ یہ اٹک تک کب رہا ہے افغانستان کا حصہ. بلکہ میں نے ایک سوال کیا تھا کہ ہمارا یہ جو خطہ ہے, مطلب مردان ہو گیا, سوات ہو گیا, اوپر والا, 1000 سال میں کوئی مجھے بتا دے کہ یہ جو ہے افغانستان کا حصہ رہا ہے, اسپیشلی یہ جو بیلٹ رہی 1000 سال کی. مطلب یہ ہے اب, اور افغان اس کو کب اٹھاتے ہیں؟ جب وہ پولیٹیکلی ڈیوائڈ ہو جاتے ہیں, اسپیشلی پختون. ورنہ آج تک میں یہ دعوے سے کہتا ہوں کہ کسی افغان حکمران نے اس ڈیورنٹ کے مسئلے کو کسی انٹرنیشنل فورم پہ, انٹرنیشنل میٹنگ میں کہیں پہ ایجیٹیٹ نہیں کیا ہے, ریز نہیں کیا ہے. اور اکثر سوال میرا یہ ہوتا ہے کہ چلو ہم بھی مان لیتے ہیں کہ ڈیورنٹ بارڈر نہیں ہے, تو یہ پشاور میں پہلا کام تو یہ ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے, پشاور میں آپ کا کانسولیٹ ہے, اس کو تو بند ہونا چاہیے. یہ بارڈرز پہ آپ کی جتنے ابھی یہ جو ہو رہا تھا, فینس لگ رہا تھا, اس ڈاکٹر اشرف غنی صاحب کی حکومت تھی, میں افغان ایمبیسی میں تھا یہاں اسلام آباد میں. ایک بڑے نیشنلسٹ سے پوچھا کہ اس پہ آواز کیوں نہیں اٹھا رہے ہو, تو مجھے کہا گیا کہ اس پہ کوئی ہماری وہ ہے ہی نہیں, بلکہ یہ کہا کہ ڈونٹ آسک ڈونٹ ٹیل. ہم نے کہا کہ کرنا ہے کر لو, یہ اس میں ہمارا یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. دس از نیدر اے لیگل ایشو, نہ یہ جیوگرافیکل مسئلہ ہے نہ یہ لیگل مسئلہ ہے, بلکہ صرف اس کو جذبات کے لیے جذباتی پن کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. تو یہی وجہ. اور اس سے ہو کیا رہا ہے؟ اس سے ہو یہ رہا ہے کہ افغان سائڈ پہ, ڈیورنٹ لائن کے اسی سائڈ پہ, تو پختونوں نے خاص کر, باقی بھی ہو گئے لیکن پختونوں نے خاص کر اپنے آپ کو بالکل تباہ, 50 سال کی لڑائی, اور وہ ہمیشہ کسی اور پہ الزام لگاتے. میں ایک دفعہ کابل میں نے یہ بات کی تھی کہ یار مجھے یہ بتاؤ, 50 سال ہو گئے, آپ لوگ جنگ ہو, یہ آپ بڑے جرگوں کے لوگ ہیں اور یہ ہے وہ ہے, ایک دفعہ افغان لیڈرشپ جو ہے وہ بالائے آل, مطلب ہے کہ باقی ساری چیزوں کو بلا کے ایک مسئلے پہ بیٹھ گئے ہو کہ آ کے جی اس مسئلے پہ بات کرتے ہیں کہ مسئلے کو کیسے حل کرنا ہے. 50 سال میں ایک دفعہ بھی اگر ان میں قیادت ہوتی, سیاسی قیادت ہوتی, سماجی قیادت ہوگی, لیکن میں اسٹیچر کی بات کر رہا ہوں, تو میرے خیال میں ایک دن تو یہ بیٹھ جاتے, جن کو یہ جرگہ کہتے ہیں, جرگہ کر دیتے ہیں کہ یار یہ ڈسکس کرتے ہیں. ان کا مسئلہ صرف یہی ہے کہ اسی سائٹ پہ تو افغانستان تباہ ہو گیا ہے, لیکن اسی سائٹ پہ جو پختون ٹیریٹری ہے اس میں امن کیوں ہے, یہاں پہ یونیورسٹیاں کیوں ہیں, یہاں پہ لوگوں سیاسی شعور کیوں ہے, یہاں پہ حالات کچھ اور ہے, وہاں پہ حالات کچھ اور ہے. ٹھیک ہے یہاں پہ بھی اتنے نہیں ہے, لیکن نسبتاً میں بات کر رہا ہوں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ڈیورنٹ کا مسئلہ ہے یہ صرف اس لیے کہ پاکستان میں پختونوں کو تھوڑا سا ان کو یہ کرے کہ جائے شاید, اور یہ نہ ادھر کے پختون کا مسئلہ ہے نہ ادھر کے پختون کا, یا یہ چند سیاسی اس کا مسئلہ ہے جو کہ اکثر ریس کرتے ہیں. اس میں کچھ اور واقعات بھی ہے جو کہ میں یہاں پہ ڈسکس نہیں کرنا چاہتا ہوں, لیکن اس سے بھی اندازہ ہوتا ہے کہ یہ کیوں ریس کیا جاتا ہے. طالبان نے اس کو ریس کیوں کیا؟ کیا کرزئی صاحب نے 13 سال میں کبھی اس پہ بات کی ہے پاکستانی آفیشل کے ساتھ؟ کبھی ڈاکٹر غنی صاحب نے اپنے 7-8 سالہ دورے میں اس پہ بات کی ہے, یا کسی اور نے آفیشلی اس پہ بات کی ہے؟ کبھی نہیں کی ہے. تو یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جس کو صرف اپنے ذاتی مفادات کے لیے اور افغانستان میں پختونوں کو, باقیوں کو نہیں, ان کو بے وقوف بنانے کے لیے ریس کیا جاتا ہے. اور اکثر میں کہتا ہوں یہ کہتے ہیں عارضی سرحد. یار دنیا کا مجھے کوئی ایسا سرحد بتائے جو پرماننٹ ہو, جو کہ ازل تک ہو. سرحدیں ہوتی ہیں اسی طرح عارضی, ملک بنتے ہیں, ملک ٹوٹتے ہیں. 200 سال بعد کیا ہوگا, 300 سال بعد کیا ہوگا, خطے کی کیا حالت ہوگی, کسی کو پتہ نہیں ہوگا. آج جو دنیا ہے 1945 یعنی آج سے 60 سال 70 سال پہلے دنیا ایسی نہیں تھی جو آج ہے. ابھی آئندہ 100 سال بعد کیا ہوگا یہ بھی کسی کو پتہ نہیں ہے. لیکن میں کہتا ہوں کہ ان جذباتی چیزوں سے یہاں کے نوجوانوں کو بھی وہ کیا جا رہا ہے, اور وہاں پہ اور اصل مسائل جو ہے وہ انسانیت سے رہنے کا, امن سے رہنے کا, ترقی, دنیا کے ساتھ کمپیٹ کرنے کا, وہ ہم سے پیچھے رہ گئے ہیں.